نايمين نايمين عليك ما تتشخي هو خد الكابتن مالك عليك فيديو جوكا فيديو شيرا بس كغار ايه نا یہ شاعری اس نے اپنے عاشق کے پیچھے کی ہے ساری نعت اور کس کے پیچھے کرے گا باپ کے پیچھے اتنا فرما بردار بیٹا کون ہوتا ہے آج کل افسوس داستا پخیال بسخ کارما